سے مدینہ کی طرف جاتے ہوئے راستے میں ایک وادی ستارہ آتا ہے. ایک ہی روٹی چاہیے، دو ریال کی آپ کہہ رہے ہیں، پراٹھا. السلام علیکم. مکہ سے مدینہ کی طرف جاتے ہوئے راستے میں ایک وادی ستارہ آتا ہے جدھر یہ بس سٹینڈ ہے، اور یہاں پر آ کر لوگ کچھ دیر کے لیے سٹے کرتے ہیں، واش روم کرتے ہیں، کھانے پینے کے لیے جو سامان لینا ہے وہ لیتے ہیں، اور اس کے بعد اپنی اپنی ویگنوں میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں. آدھے گھنٹے کا یہ سٹے ہے. تو یہ وادی ستارہ ہے. ایک ہی روٹی چاہیے، دو ریال کی آپ کہہ رہے ہیں، پراٹھا. جماعت کھڑی ہو جائے گی. تو اب ہم مدینے مسجد نبوی کی طرف جا رہے ہیں. جماعت کھڑی ہونے میں 10 منٹ رہ گئے ہیں، اور یہ بیسمنٹ اس کی بیسمنٹ ہے، اور پہلے یہاں پر دکانیں نہیں تھیں لیکن اب یہاں پر دکانیں بن چکی ہیں. سامنے مسجد نبوی ہے. جمو
ये गेट नंबर 338 है। पच्चीस नंबर जो इसका दरवाज़ा है, यहाँ से जो लेडीज़ हैं ये अंदर मस्जिद नबी के अंदर जा सकती हैं। मेन गेट अब्दुल फहद गेट है ये। 20 और 21 नंबर जो गेट है ये मेन गेट है।